السلام علیکم ویورز، آپ کو خوش آمدید کہ آپ نے ہمارا یہ چینل وزٹ کیا۔ ویورز، آج ہم میڈیسن کے حوالے سے آپ کو کچھ بتانا چاہ رہے تھے جو ہمارے ایکسپیریمنٹ میں گزری ہے۔ ویسے تو میں بھی آپ ہم سے زیادہ بہتر جانتے ہوں اور اس میں کوئی شک نہیں، مگر بعض مشاہدات میں ہماری چیزیں آئی ہیں جو ہمیں نظر آئی ہیں کہ یہ ان کا افیکٹ بہت اسموتھ اور بہت افیکٹو رہا ہے۔ اس میں یہ وہی میڈیسنز ہے جو ہم ہیومن استعمال کرتے ہیں، صرف اس میں اگر آپ ان کو نارملی آپ انہی میڈیسن کو بھی دے دیں، اگر بخار وغیرہ ہو جائے یا نزلہ ہو جائے یا پیٹ خراب ہو جائے تو آپ ان کو میڈیسنز کو دے سکتے ہیں۔ ان میں بعض اوقات جیسے اب سوموجل ہے تو اب آج کل کے موسم میں یا سم ٹائمز ایسا بھی ہوتا ہے کہ بچے جانور کے منہ میں چھالے سے بن جاتے ہیں، دانے سے بن جاتے ہیں، وہ جانور کھانے سے ذرا احتیاط کرتا ہے، تو آپ اس کے گلوز وغیرہ پہن کے تو آپ اس کے جو ٹنگ ہے یا زبان پہ اس کے لگا دیں یا منہ کے اندر مسوڑوں پہ لگا دیں تو اس سے اسے کافی ریمیڈی ہو جاتی ہے۔ اگر بخار وغیرہ ہو تو آپ اسے جو آپ میڈیسن دے رہے ہیں اس کے ساتھ ساتھ اگر آپ فرض کریں اگر آپ دیکھتے ہیں کہ وہ اویلیبل نہیں ہے تو آپ اس میں یہ بھی دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ تو یہ یاد رکھیے گا کہ ایک وقت میں ایک ہی چیز دینی ہے، یا تو آپ وہ دے سکتے ہیں یا یہ دونوں چیزیں اکٹھی نہیں دینی ہوتی۔ اگر جانور کو نزلہ زکام ہو، جیسے چند جانوروں کو بھی ہوتا ہے، تو اس میں ہم دیکھتے ہیں کہ پیناڈول سی ایف بہت بہتر ہوتے ہیں۔ 2 ٹیبلٹس آپ صبح کے وقت اور 2 شام کے وقت دیتے ہیں۔ تو اگر بکرے کو یا بکری کو آپ کے وہ موشن وغیرہ کی تھوڑی سی ہو جائے تو اس کے لیے آپ فلیجل دے سکتے ہیں، انٹاکس دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے؟ 2 ٹیبلٹس آپ دے سکتے ہیں، اور آپ اس سے آپ پیس کے بھی آپ دے سکتے ہیں، بے شک کسی چیز کے اندر رکھ کے دے سکتے ہیں، تو یہ آپ پہ ڈپینڈ کرتا ہے۔ مگر یہ جو چیزیں میں نے آپ کو مشاہدات میں بتائی ہیں کہ ہو سکتا ہے آپ اس سے بہتر جانتے ہوں، مگر یہ جو چیزیں ہیں ہمارے مشاہدات میں گزری ہیں اور کافی حد تک افیکٹو رہی ہیں، اور میں نے دیکھا ہے کہ صرف ایک دن میں دینے سے ہی جانوروں میں صبح دینے سے اور شام کو دینے سے تو اگلے دن ہی کافی حد تک ان میں ریمیڈی آ گئی ہوتی ہے، جانور کافی حد تک بہتر ہو گیا ہوتا ہے۔ تو آپ بھی ان چیزوں کو فالو کریں اور دیکھیے گا کہ ان میں بڑا اچھا رزلٹ آتا ہے، اور یہ چیزیں ہم خود بھی استعمال کرتے ہیں، انسانوں کے لیے بھی ہیں اور کسی قسم کا سائیڈ افیکٹ بھی نہیں ہے۔ اگر آپ کے پاس ویسے ویٹنری کا ہے یا کوئی جانوروں کا ہے تو پھر تو کوئی ایشو نہیں، آپ وہی استعمال کر سکتے ہیں، مگر اگر نہیں ہے اور آپ کو کوئی ٹریٹمنٹ میں کوئی پرابلم ہو تو آپ ایزیلی ان چیزوں کو بھی اویل کر سکتے ہیں۔ تو بہت بہت شکریہ آپ نے ہمارا اس چینل پہ وزٹ کیا، اور آپ کا تھینک یو فار واچنگ۔ اللہ حافظ۔